جی ہم اس وقت موجود ہیں پٹرولنگ پوسٹ شاہ کاکی ضلع راول پنڈی کے سامنے، بالکل پوسٹ کے سامنے موجود کھڑے تھے۔ تو یہ گاڑی آئی ہے تو ہم نے اس کو روکا نہیں بلکہ یہ خود رکے ہیں۔ تو یہ میڈم صاحب ہیں، یہ ہمارے بارے میں کچھ بات کرنا چاہتی ہیں، تو ہم نے ان سے پوچھا جی میڈم صاحب آپ کیا بات کرنا چاہتے ہیں ہمارے بارے میں؟ جی میں پیشے کے لحاظ سے ڈاکٹر ہوں اور میرا اس سڑک پہ کھانا جانا رہتا ہے، اور میں بہت سیٹسفائیڈ ہوں اس پولیس چوکی کے تمام عملے سے۔ بہت اچھے طریقے سے یہاں پہ کچھ دیکھتے ہیں اور کبھی بھی کسی قسم کی کسی کو مسئلہ یہاں سے نہیں پیش آتا، اور بہت لوگ بھی تعریف کرتے ہیں، جو بھی مریض میرے پاس آتے ہیں وہ بھی ان سے بہت تعریف کرتے ہیں۔ اور کوئی شکایت کچھ طرح کا ہمارے پاس نہیں، نہیں جس کو روکنا چاہیے اسی کو روکتے ہیں اور صحیح وجوہات پہ روکتے ہیں، اور باقی ان کی سروسز بہت اچھی ہیں۔ اگر کوئی بھی کسی کو ایمرجنسی ہو تو فوراً یہ پہنچتے ہیں وقت پہ وہاں پہ، ان سے وقت پہ رجوع کیا جائے تو بس اوور آل میں بہت سیٹسفائیڈ ہوں۔